अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको 2021 के टॉप 10 पाकिस्तानी जिद्दत पर मबनी सीरियल्स देखने को मिलेंगे। ये नोवेलिटी बेस्ड सीरियल्स हमारे माशरे की सोच बदलने की ताकत रखते हैं। इनमें जो मॉडर्निज़म दिखाया गया, इसे देखने के बाद आप बेइख्तियार दाद देंगे, ख़ास तौर पर ड्रामे के किरदारों की ड्रेसिंग, इनका लाइफस्टाइल और गैजेट्स वगैरह। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारे लिए बेल के आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट्स पर वक्त मिलती रहें। ड्रामा सीरियल फासिक। जियो टीवी पर पेश होने वाला ड्रामा फासिक मोहब्बत के नाम पर बदलते रवैयों की दिलचस्प कहानी है। खुशियों और उमंग से शुरू होने वाली इस कहानी में फ़ातिमा के लिए रिश्तों की कोई कमी न थी, मगर फिर भी दुख देने वाले सारे अपने ही थे। जिसे फ़ातिमा ने चाहा उसने ज़िंदगी को मजाक बना दिया और जो अरमानों से उसे अपने साथ ले गया उसी ने सितम की इंतहा कर दी। एक ऐसी औरत जो बहुत नेक, मुत्तकी और परहेज़गार है। फ़ातिमा सादा, मुखलिस, इंसान दोस्त पहलुओं के साथ नज़र आ रही है। खुशी इस बात की है कि आम डगर से हट के और अगरचे रिवायती मौजू है, मगर नेकी और अच्छाई जैसे औसाफ इस ड्रामा को मुनफरिद बनाते हैं। ये एक अच्छा चेंज है। ड्रामे का अहम मैसेज ये भी है कि कोई भी रिश्ता जल्दबाजी से या अपनी ज़ुबान की तकरार से सुलझाया नहीं जा सकता। वो माएँ जो अपनी बेटियों को शुरू से मोहब्बत की तरबियत देती हैं, वो कामयाब माएँ कहलाती हैं। ड्रामा सीरियल फरियाद एक नोवेलिटी बेस्ड ड्रामा था जिसको देखकर आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। इसकी स्टोरी में एक बेहतरीन सबक भी था कि अगर एक माँ बच्चे की तरबियत में कोताही करती है तो सज़ा पूरे घराने को मिलती है। आप गरीब हैं, कम पैसों में गुजारा कर रहे हैं, लेकिन इज़्ज़त से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अचानक आपका बेटा एक बड़ी रकम घर लेकर आने लगा, बजाय इससे पूछगछ करने के कि वो पैसे कहाँ से ला रहा है, माँ इसको मज़ीद बढ़ावा देने लगी कि ये सोचे बगैर इसका बेटा और इसका घराना किस दलदल में फंसने वाले हैं। घर में बहू लाई गई तो इसे किसी कैटेगरी में रखा ही नहीं गया और नौकरानियों से बदतर सलूक किया गया। गुनाहों का घड़ा भरा और फट गया और माँ को बुढ़ापे में जवान बेटे की मौत का सदमा सहना पड़ा। दिल पर हाथ रखकर बताएं कि क्या ये असल ज़िंदगी में कभी नहीं देखा? सुना सुनाया मसला है, मगर हम सबक नहीं लेते और वक्त ज़ाया कर देते हैं। जाहिद अहमद के इस ड्रामा फरियाद में बिल्कुल यही चीज़ हाईलाइट की गई। हीरो अपनी औलाद तक को जुए में बेच देता है। ड्रामा सीरियल दिल तन्हा तन्हा जो बढ़ती हुई उम्र में लड़कियों की शादी और इसकी वजह से पैदा होने वाले माशरती पेचीदगियों का निहायत खूबसूरती से अहाता करता है। हमारे माशरे में अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में लड़कियों की शादी की उम्र निकल जाना बहुत ही आम बात है। ऐसे घरानों में वालिदैन कुछ इस माशरे से दबाव में आ जाते हैं कि अक्सर औक़ात उनसे गलत फ़ैसले सरजद हो जाते हैं। इस ड्रामे की कहानी में उस वक्त आम घरेलू सियासत का पर्दा चाक किया गया जिसमें एक ही घर के कुछ बच्चों की ज़िंदगी बचाने के लिए कुछ की ज़िंदगियों को दाव पर लगाने से भी गुरेज नहीं किया गया। इस ड्रामे के ज़रिए माशरे के इस अलमिये को उजागर किया गया है कि बेटियों के अच्छे रिश्ते ना होने के सबब माँ बाप इन्हें अपने सीने पर रखा हुआ पत्थर समझ लेते हैं और इनके मुस्तकबिल की परवाह भी नहीं करते। ड्रामा सीरियल चुपके दो ख़ानदानों की कहानी है जो एक दूसरे के रिश्तेदार होने के अलावा पड़ोसी भी हैं। दोनों फैमिलीज़ में दो दादियां हैं जो आपस में शौकन हैं। इनकी कभी ना ख़त्म होने वाले शिकवे हैं, लेकिन इनके पोते पोतियां ज़रा हट कर सोचते हैं। ड्रामा मोहब्बत, नफ़रत, दोस्ती, रोमांस और मज़ाह से भरपूर है। ड्रामे की कहानी ख़ानदानी तनाव, मज़ाहिका खेज़ी और दिलचस्प सूरत हाल का बेहतरीन इम्तिज़ाज है। समाजी मसाइल जैसे नौकरी न मिलना, शादी का ना होना, औलाद का ना होना, घर दामादी, रिश्तों में नाजायज़ हक जताना, इन सब को बड़े हल्के फुल्के अंदाज में पेश किया गया। बेबे और अम्मा के स्टेटस की जंग, शरीकों को जलाना, फिर इसे सोशल मीडिया पर डाल देना, ड्रामे में बहुत खूबसूरती से इसे हाईलाइट किया गया। जब अम्मा को सराइकी अल्फाज कहती हैं तो जवाबन बच्चों को समझ नहीं आता। ये एक लसानी तनाज़र भी पैदा होता है कि आजकल की नस्ल मादरी ज़ुबान से नावाकिफ़ है। ड्रामा सीरियल आप खूब इंजॉय करेंगे। ड्रामा रक़्स बिस्मिल। कहते हैं कि जब मोहब्बत होती है तो सही गलत का फ़र्द का नज़रिया बदल जाता है। जब किसी को इश्क समझ लिया जाता है तो वो रूह में उतर जाता है, और अगर इस्लाह से हो तो फिर इस इश्क का होता है रक़्स बिस्मिल।
ہم ٹی وی کا یہ ڈرامہ ایک ایسی ہی محبت کی داستان ہے۔ پیر خاندان کے گدی نشین بیٹے کو ایک طوائف سے محبت ہو جاتی ہے جو شادی سے پہلے محبت کو گناہ سمجھتا تھا۔ یہ کہانی دو مختلف دنیاؤں سے تعلق رکھنے والے افراد کے درمیان پیش آنے والے خوبصورت تصادم کی کہانی ہے۔ عشق اور دیوانگی کے ساتھ اس ڈرامے میں یہ دکھایا گیا کہ جب بات عزت پر آ جائے تو آپ کے اپنے بھی منہ موڑ لیتے ہیں۔ انسان عشق میں کیسے بادشاہ سے فقیر ہو جاتا ہے، لیکن وہ محبت کرتے ہوئے اپنی اصل میراث نہیں بھولتا۔ خاک ہونے کے قریب ہو کر بھی وہ اپنی محبت کو پاک ہی رکھتا ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل جیو ٹی وی سے پیش کیا جانے والا ڈرامہ رنگ محل ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو ہر سچویشن اور پریشانی میں کام اینڈ کول رہتی ہے۔ معمولی سی نوکرانی کی بیٹی ہو کر بھی وہ اپنی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھتی ہے۔ ڈرامہ انتہائی سبھاؤ سے آگے بڑھتا ہے۔ جب وہ لڑکی جاب شروع کرتی ہے تو اس کا ڈریس بدل جاتا ہے۔ لوگ لباس سے اس کے کردار پر انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ لباس کو لے کر اس کے کردار پر تنقید کرنا یہ ڈرامے کا سب سے بہترین سبق تھا۔ ڈرامے میں دو چیزیں واضح دکھائی گئی ہیں۔ ایک، تعلیم کے حصول کے لیے آپ کتنی ہی خواری کیوں نہ اٹھانا پڑے، ہمت مت ہاریں۔ دوسرا یہ، جب آپ ایک فیصلہ کر لیں کہ مجھے یہ کام کرنا ہے تو اس مقصد کو حاصل کرنے کی تگ و دو میں دور تک جائیں۔ ڈرامے کا پیغام یہ ہے کہ آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، آپ کی زندگی نہیں رکنی چاہیے، آپ آگے بڑھتے جائیں۔ ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں ایک نوویلٹی بیسڈ ڈرامہ ہے۔ ڈرامے کی کہانی معاشرے کی حقیقی تصویر کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامے میں انسانی ٹریفکنگ، بچوں کے جنسی استحصال پر بات کی گئی۔ ڈرامے میں کئی گھناؤنے معاشرتی مسائل کو اجاگر کیا گیا، جیسے چھوٹی عمر کی شادیاں، عصمت فروشی، جسم فروشی، بھکاری مافیا جیسے اہم موضوعات شامل ہیں۔ یہ ایک ایسی کہانی لگتی ہے جس کی کہیں تہیں ہیں اور معاشرے کے تمام تاریک پہلوؤں کی عکاسی کی گئی۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں کئی کردار ہیں جن کی اپنی اپنی کہانی ہے۔ ہر کہانی اور کردار اپنی جگہ مضبوط ہے۔ ایک لڑکی ڈرامے میں کرکٹر بننا چاہتی ہے لیکن معاشرے سے اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا لڑکیاں کھیل کے میدان میں کوئی حق نہیں رکھتی؟ ڈرامہ دیکھیں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ڈرامہ سیریل اولاد ARY ڈیجیٹل کی ڈرامہ سیریل اولاد کی کہانی جذبات، ایکسائٹمنٹ اور سسپینس سے بھرپور ہے جو 5 بہن بھائیوں کے گرد گھومتی ہے۔ یہ کہانی ایک ایسے شخص کی ہے جس نے اپنی اولاد کو بے حد پیار محبت سے بڑا کیا، ان کے لیے اپنی زندگی کے قیمتی سال قربان کر دیے، اور اولاد جوان ہو گئی تو ان کو لگا کہ یہ سب تو ان کا فرض تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ رشتوں میں اتار چڑھاؤ آتے رہے۔ آخر میں دوریاں اس قدر بڑھ گئیں کہ رشتوں میں دراڑیں پڑ گئیں۔ ایک اب نارمل بیٹی جسے پاگل خانے بھیج دیا جاتا ہے اور بے بسی میں وہ وہیں مر جاتی ہے۔ بیٹوں کی فیملی میں ماں باپ کی جگہ بنتی ہی نہیں، اس طرح ان کو اپنے ہی گھر سے دربدر ہونا پڑتا ہے۔ ڈرامہ دیکھ کر آپ خود ہی اس بات کا فیصلہ کیجیے گا کہ کیا وہ شخص دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف انسان ہے جو اپنی اولاد سے امید لگا کر بیٹھے۔ ڈرامہ سیریل ڈنک ایک مسٹری تھرل ہے۔ کہانی ایک یونیورسٹی پروفیسر کے گرد گھومتی ہے جس پر ایک طالبہ جنسی ہراسانی کا الزام لگاتی ہے۔ پروفیسر اپنی بے گناہی ثابت نہ کر سکنے پر خودکشی کر لیتا ہے۔ کہانی اس لحاظ سے بھی منفرد ہے کہ ہمیشہ کی طرح اس میں مرد ولن نہیں بلکہ وکٹم ہے۔ ڈرامے میں یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے فائدے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ ہر واقعے کے دو مختلف پہلو ہوتے ہیں، ایک سچا اور ایک جھوٹا۔ ہمیں دونوں کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کرنا چاہیے۔ لڑکی کو سپورٹ کرنے والے ماں باپ ہیں اور دوسری جانب غیر ذمہ دار میڈیا بھی ہے۔ اس سب کی وجہ سے ایک بے گناہ انسان اپنی جان لے لیتا ہے۔ ڈرامہ دیکھیے اور خود فیصلہ کیجیے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے نشر ہوا۔ اس کی کہانی ایک سانولے رنگ کے شخص کے گرد گھومتی ہے جس کا نام پریزاد ہے۔ لوگوں کے طعنوں تشنوں کو برداشت کرنے اور اپنے احساس محرومی کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ اپنے الفاظ کی شطرنج بچھاتا ہے۔ ڈرامے کے مقبول ہونے کی وجہ یہ بھی ہے کہ اس کی کہانی صرف ایک سمت میں نہیں چلتی بلکہ گزرے لمحات کے ساتھ ساتھ جس طرح عام انسان کی زندگی رخ بدلتی ہے ویسے ہی پریزاد کی زندگی بھی ٹرن لیتی ہے۔ کہانی میں معاشرے کی تلخیوں کو دکھایا گیا کہ لوگ آپ کے کردار کی نہیں آپ کے رتبے کی عزت کرتے ہیں، پیسے کے آگے جھکتے ہیں۔ ڈرامہ محبت، قربانی، خلوص، اعلیٰ ظرفی اور عاجزی کا ایک خوبصورت شاہکار ہے۔ ڈرامہ دیکھ کر آپ کو یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگے گی کہ دولت سے کبھی آپ رشتے اور محبت نہیں خرید سکتے۔ آپ کو ہمارا یہ کاؤنٹ ڈاؤن کیسا لگا ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کی کوئی سجیشن ہے تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر کے آپ اپنی پسند کی ویڈیو بھی ریکویسٹ کر سکتے ہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔